دوم يجمل ما شاء الله. زور دار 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 زور دار دار زيدا بادي على نبي ولا نبي الله باسي زور دار دار يا لمسي بايلا شاكين ازراد آئس لا سینہ میں ایک کے کرنا تاری بھی گونا اوڑی جا دیا بڑا کتے بڑا جاتا بڑتا اللہ معافی اللہ معافی آج انڈیا سے پاکستان کا جان گئی ہائے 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 اب بھی ہائے زور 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 الله معافي الله معافي الله الله تبارك وتعالى Thank you.